فصل. اعلم ان الاسم على قسمين، معرفة ونكرة. المعرفة اسم وضع لشيء معين وهي ستة اقسام: المزمرات والاعلام والمبهمات، اعني اسماء الاشارات والموصولات، والمعرف باللام والمضاف الى احدها اضافة معنوية، والمعرف بالنداء. گزشتہ سبق میں ہم نے معرفہ اور نکرہ کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا. بھائی مصنف نے آپ کو بتلایا کہ معرفہ وہ قسم ہے جس کو کسی معین چیز کے لیے وضع کیا جائے، یعنی کسی معین ذات پر، معین چیز پر وہ دلالت کرے. اور پھر بتلایا تھا کہ اس کی چھ قسمیں ہیں: ضمیریں ہیں، عالم یعنی نام ہیں، مبہمات یعنی اسماء اشارہ اور اسماء موصولہ ہیں، معرف باللام ہے، ان میں سے کسی ایک کی طرف مضاف ہو اضافت معنوی کے ساتھ، اور معرفہ با ندا ہے. بھائی معرفہ با ندا. تو گزشتہ سبق کے آخر میں ہم الاسلام کی قسمیں پڑھ رہے تھے. بھائی میں نے آپ کو بتلایا کہ الاسلام دو قسم پر ہے، ایک الاسلام اسمی اور ایک الاسلام حرفی. الاسلام اسمی وہ ہے جو اسم فاعل اور اسم مفعول کے صیغوں پر داخل ہو. بھائی اسم فاعل اور اسم مفعول کے صیغوں پر داخل ہو، اور یہ الاسلام دراصل اسم موصول ہے بمعنی الذی. تو الضارب کس معنی میں ہوا؟ الذی یضرب، اور المضروب الذی یضرب کے معنی میں ہوا. بھائی پھر یہاں تھوڑی سی تفصیل اور یاد رکھیے. بھائی آپ نے پڑھا کہ وہ الف لام جو اسم فاعل اور اسم مفعول کے صیغوں پر داخل ہو وہ دراصل کیا ہے؟ اسم موصول. بھائی پھر علماء فرماتے ہیں کہ ہر اسم فاعل اور اسم مفعول پر جو الف لام داخل ہو وہ اسم موصول نہیں، بلکہ ایسا اسم فاعل اور ایسا اسم مفعول جو حدوث کے معنی میں ہو اس پر داخل ہونے والا الف لام کیا ہے؟ اسم موصول. کون سے اسم فاعل اور اسم مفعول؟ جو حدوث کے معنی میں ہو، اور وہ اسم فاعل اور اسم مفعول جو ثبوت کے معنی میں ہو اس پر جو الف لام داخل ہوتا ہے وہ الف لام اسمی نہیں بلکہ الف لام حرفی ہے. بھائی اب حدوث اور ثبوت کا فرق سمجھ لیں. بھائی حدوث جس میں ایک چیز کا ہونا ہو، پہلے نہ ہو پھر پائی جائے اور پھر ختم ہو جائے. دیکھو ایک چیز ہوئی، مثلا دیکھیے ضرب زید، زید نے پٹائی کی، زید نے پٹائی کی، تو زید کیا ہوا؟ ضارب. تو یہ ضرب پہلے نہیں تھی، پھر پائی گئی اور پھر گزر بھی گئی. تو یہ ہے حدوث، ایک چیز کا ہونا، یہ چیز ہوتی ہے اور گزر جاتی ہے. تو زید کو ہم کہیں گے ضارب ہے. کب؟ جب وہ ضرب لگا رہا ہو. جب ضرب نہیں لگا رہا تو وہ ضارب نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا زید عامر کی پٹائی کر رہا ہے، تو کچھ دیر پہلے وہ زید ضارب نہیں تھا، لیکن اس وقت کیا ہے؟ ضارب ہے. اور جیسے ہی ضرب روکے گا اب زید ضارب نہیں. تو یہ ہے حدوث، جس میں دیکھو ایک چیز کا ہونا پایا جا رہا ہے. جب تک وہ چیز ہے یہ ضارب ہے، جب تک وہ ضرب نہیں، اور جب وہ ضرب نہیں تو یہ ضارب بھی نہیں. جبکہ اس کے مقابلے میں ثبوت ہوتا ہے کہ جب جس میں ایک صفت دوسری چیز کے لیے ثابت ہو جائے، پائی جائے، تو وہاں ہونا نہیں ہوتا، بار بار ہو اور ختم ہو جائے ایسا نہیں ہوتا. یعنی وہ صفت ایک دفعہ آ گئی تو ساتھ جڑی رہتی ہے. ضارب کی صفت تو دیکھو پہلے نہیں تھی، پھر آئی، اور پھر جیسے ضرب ختم ہوئی ضارب کی صفت بھی کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. لیکن اس کے مقابلے میں اور صفت دیکھ لو، جیسے مؤمن، ایمان. دیکھو ایک آدمی ایمان لے کر آتا ہے تو اب یہ صفت اس کے ساتھ قائم ہے، اس کو ہر وقت ہم کیا کہیں گے؟ یہ مؤمن ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایمان کبھی ہے کبھی ختم، کبھی ہے کبھی ختم، ایسا نہیں، بلکہ یہ صفت ہے تو اس کے ساتھ
مستقل ہے، مسلسل ہے، تو اس کو کہتے ہیں ثبوت. یا جیسے عالم، عالم دیکھو صفت علم جب ایک شخص کے ساتھ قائم ہو گئی تو اب اس کو کیا کہتے ہیں کہ یہ عالم ہے. اور یہ عالم ہونے کی صفت کیا کبھی رہتی ہے اور کبھی ختم ہوتی ہے یا مستقل رہتی ہے؟ یہ مستقل دوام کے ساتھ اس کے ساتھ رہتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں ثبوت. اس میں حدوث نہیں ہے، ایک چیز ہو پائی جائے اور پھر ختم ہو جائے، ایسا نہیں ہے. تو فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ حدوث کیا ہوتا ہے؟ جس میں ایک چیز کا ہونا ہو، ہونا پایا جائے، اور پہلے نہ ہو پائی جائے اور پھر ختم بھی ہو جائے. تو جب تک وہ صفت ہے تو اس کو صفت کے ساتھ موصوف بھی کریں گے، اور جیسے وہ ختم ہوگی اب اس صفت کے ساتھ موصوف بھی نہیں. اور مثال لے لیں، جیسے دیکھیے سما کا معنی سننا، سامع اس کو کہیں گے جو آواز کو سن رہا ہے. مثلا آپ ایک جگہ پر بیٹھے ہیں، کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی، تو آپ اس وقت سامع نہیں ہیں، کوئی چیز سن نہیں رہے. ہاں پھر جیسی آواز آئی آپ فوراً سامع بن گئے، آپ نے اس آواز کو سنا. اور جیسی آواز ختم ہوئی اب پھر وہ سامع والی صفت ختم. تو دیکھو اس میں ہے حدوث، سننا، ایک چیز کا سننا. یا جیسے شرب، شرب کا معنی پینا، آپ جیسے ہی پانی پینے لگے اب آپ بن گئے شارب، اس سے پہلے شارب نہیں تھے، اور جیسے ہی پانی پینا بند کریں گے اب آپ شارب نہیں ہیں. تو دیکھو حدوث، حدوث میں کیا ہوتا ہے؟ ایک چیز نہیں ہوتی، پائی جاتی اور پھر ختم ہو جاتی ہے. اور ثبوت میں کیا ہوتا ہے؟ ایک چیز کے لیے ایک دوسری صفت کا ثبوت ہوتا ہے، ثابت ہوتی ہے، اس میں بار بار ختم ہونا نہیں ہوتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو علماء فرماتے ہیں وہ اسم فاعل یا اسم مفعول جو حدوث کے معنی میں ہوں ان پر جو الف لام داخل ہوتا ہے وہ الف لام اسمی ہوتا ہے اور بمانے الذی کے ہوتا ہے. تو لہذا الضارب کس معنی میں ہوا؟ الذی یضرب. المضروب کس معنی میں ہوا؟ الذی یضرب. الشارب کس معنی میں ہوا؟ الذی یشرب. اور المشروب یہ کس معنی میں ہوا؟ الذی یشرب. اور السامع کس معنی میں ہوا؟ الذی یسمع. اور المسموع کس معنی میں ہوا؟ الذی یسمع. بات سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ اس کے مقابلے میں وہ اسم فاعل یا اسم مفعول جو ثبوت کے معنی میں ہیں، حدوث کے معنی میں نہیں ہیں، کس معنی میں ہیں؟ ثبوت کے معنی میں ہیں، ان پر جو الف لام داخل ہوتا ہے وہ الف لام اسمی نہیں بلکہ الف لام حرفی ہے. لہذا المؤمن یہاں پر الف لام الذی کے معنی میں نہیں ہے بھائی. یا العالم یہاں پر الف لام الذی کے معنی میں نہیں ہے. فرق سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ ہے الف لام اسمی. تو الف لام اسمی کسے کہتے ہیں؟ جو ایسے اسم فاعل اور اسم مفعول پر داخل ہو جو حدوث کے معنی میں ہو گئی، حدوث کے معنی. اس کے مقابلے میں الف لام حرفی ہے. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ الف لام حرفی یہ حرف ہے، یہ اسم نہیں. جبکہ پچھلا الف لام تو کیا تھا؟ اس میں موصول تھا، اسم تھا. جبکہ الف لام حرفی حرف ہے، اور یہ کسی لفظ کو معرفہ بنانے کے لیے آتا ہے. جب یہ کسی لفظ پر داخل ہو جائے تو اس کو معرفہ بنا دیتا ہے بھائی. اور اس کی بہترین تعبیر میں نے بتلائی تھی آپ کو کہ الف لام حرفی وہ ہے جس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے. تو اب اشارہ یا تو جنس کی طرف ہوگا یا افراد کی طرف. اگر اشارہ جنس کی طرف ہو تو اس کو الف لام جنسی کہتے ہیں. اگر اشارہ افراد کی طرف ہو پھر دیکھیں گے سارے افراد کی طرف اشارہ ہے یا بعض کی طرف. اگر تمام افراد کی طرف اشارہ ہے تو اس کو الف لام استغراقی کہیں گے. اگر بعض افراد کی طرف اشارہ ہے تو پھر وہ بعض افراد خارج میں متعین ہوں گے یا متعین نہیں ہوں گے. اگر وہ افراد خارج میں متعین ہیں تو پھر اس کو الف لام عہد خارجی کہیں گے. عہد کا کیا معنی؟ متعین ہونا. تو عہد خارجی جس کے افراد خارج میں متعین ہیں. اور اگر وہ بعض افراد خارج میں متعین نہیں تو پھر اس کو الف لام عہد ذہنی کہتے ہیں بھائی.
عہد ذہنی کہتے ہیں. اور اس کی مثالیں میں ذکر کر رہا تھا بھائی، مثالیں ذکر کر رہا تھا، جیسے الرجل خیر من المرأة. تو یہاں الرجل کے اندر بھی الف لام آیا، المرأة کے اندر بھی الف لام آیا، تو یہ الف لام اسمی تو ہے نہیں، کیونکہ رجل اور مرآ یہ نہ اس میں فاعل ہے اور نہ اس میں مفعول، تو یہ الف لام حرفی ہوا. پھر اس میں غور کیا کہ یہ الف لام کون سا الف لام، اس میں جنس کی طرف اشارہ ہے یا افراد کی طرف اشارہ ہے؟ غور کیا تو پتہ چلا کہ یہاں جنس کی طرف اشارہ ہے، افراد کی طرف نہیں. جنس رجل بہتر ہے جنس امرأة سے، یعنی اس جنس کو، اس ماہیت کو اللہ نے فوقیت نصیب فرمائی ہے، اس کو بہتر بنایا ہے، افراد نہیں. کیونکہ اگر افراد کی طرف دیکھا جائے پھر تو بہت جگہ یہ غلط بھی ثابت ہو جاتا ہے. جیسے میں نے مثال دی تھی، ایک ایمان والی عورت اور ایک کافر مرد، ان میں کون بہتر ہے؟ ظاہر سی بات ہے ایمان والی عورت بہتر ہے، حالانکہ کہا کیا جا رہا ہے الرجل خیر من المرأة، تو یہ تو برعکس ہو رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ الف لام کون سا ہوا؟ الف لام جنسی ہوا بھائی، اس میں جنس اور ماہیت کی طرف اور حقیقت کی طرف اشارہ ہے، افراد کی طرف نہیں. اور اگر افراد کی طرف اشارہ ہو تو پھر دیکھیں گے تمام افراد کی طرف اشارہ ہے یا بعض کے. اگر تمام کی طرف اشارہ ہو تو اس کو الف لام استغراقی کہتے ہیں، جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، یقیناً تمام انسان خسارے میں ہیں. یہ تمام انسان، الانسان کا ترجمہ کیا کیا جا رہا ہے؟ تمام انسان. کیوں یہ تمام کس کا ترجمہ ہے؟ یہ الف لام کا ہے، کیونکہ الف لام استغراقی ہے یہاں پر، کہ تمام انسان خسارے میں ہیں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے بھائی. تو یہ الانسان میں الف لام کیا ہے؟ استغراقی ہے، استغراقی ہے. اور الف لام عہد خارجی، الف لام عہد خارجی وہ جس کے افراد کیا ہوں؟ خارج میں متعین ہوں. مثلا دیکھیے میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی رجل امسی، میرے پاس ایک آدمی آیا تھا، امسی گزشتہ کل، کل میرے پاس ایک آدمی آیا تھا. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے پھر اس آدمی کا اکرام کیا، تو میں آگے کہوں گا، مثلا پہلے میں نے کیا کہا؟ جاءنی رجل، دیکھو نکرہ لے کر آیا، کیونکہ آپ اس کو نہیں جانتے، آپ نے اس کو نہیں دیکھا، آپ کو اس کے بارے میں کچھ پتا نہیں ہے، تو اس لیے میں نکرہ لے کر آیا، جاءنی رجل امسی، کل میرے پاس کوئی ایک آدمی آیا تھا. اب میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں میں نے اس آدمی کا اکرام کیا، تو میں فَأَكْرَمْتُ رَجُلًا یوں نہیں کہوں گا، کیونکہ فَأَكْرَمْتُ رَجُلًا اس کا معنی تو بن جائے گا، تو پھر میں نے اکرام کیا رجلن ایک آدمی کا. اب معلوم نہیں وہی آدمی ہے یا کوئی اور، لیکن میں تو اسی آدمی کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں، تو اب میں رجل کو معرفہ لاؤں گا، فَأَكْرَمْتُ الرَّجُلَ، الف لام لے آیا رجل پر، تو پھر میں نے اکرام کیا الرَّجُلَ، دیکھو الف لام حرفی آیا، اور الف لام حرفی کے لیے کسی چیز کی طرف اشارہ ہوتا ہے، تو یہاں بھی اس آدمی کی طرف اشارہ ہے، تو الرَّجُل کا ترجمہ کریں گے اس آدمی، وہ آدمی. فَأَكْرَمْتُ الرَّجُلَ، تو میں نے اس آدمی کا اکرام کیا، یہ اس آدمی، یہ اس، یہ کس کا ترجمہ میں کر رہا ہوں؟ الف لام، یہ اشارہ کیا جا رہا ہے. تو یہاں سے ایک اور بات بھی پتہ چل گئی آپ کو کہ معرفہ کسے کہتے ہیں؟ جو کسی معین ذات پر دلالت کرے. معین ذات ہونے کا یہ معنی نہیں کہ آپ نے اس کی شکل دیکھی ہو، آپ اس کو جانتے ہو، آپ اس کو پہچانتے ہو، نہیں نہیں، بلکہ متکلم اور مخاطب، متکلم بات کرنے والا اور مخاطب، ان کے درمیان جو بھی چیز متعین ہو گئی، جیسے دیکھو رجل کا ایک دفعہ ذکر آ گیا، اب آگے میں نے کیا ذکر کیا؟ الرجل، الف لام کے ساتھ اس کو ذکر کیا، کیونکہ وہ متعین ہو گیا تھا آپ کے اور میرے درمیان، آپ سمجھ گئے کہ وہی آدمی مراد ہے جس کا ابھی ذکر ہوا تھا.
حالانکہ نہ آپ نے اس کی شکل دیکھی ہے نہ آپ اس کے بارے میں کسی اور تفصیل وغیرہ کا پتا ہے، کسی چیز کا نہیں پتا، لیکن پھر بھی ایک دفعہ ذکر آ گیا تو چیز کیا ہو گئی؟ متعین ہو گئی. تو اس میں دیکھنا یا نام وغیرہ کا پتا ہونا وغیرہ ضروری نہیں. جیسے میں نے کیا کہا، جاءنی رجل، کل میرے پاس ایک آدمی آیا تھا، فاکرمت الرجل، تو پھر میں نے اس آدمی کا اکرام کیا. صورت سمجھ میں آ گئی. اور جب میں نے کہا فاکرمت الرجل، پھر میں نے اس آدمی کا اکرام کیا، آپ سمجھ گئے یا نہیں سمجھ گئے کس آدمی کی بات ہو رہی ہے؟ آپ سمجھ گئے کہ ابھی جس آدمی کا ذکر چل رہا تھا، معلوم ہوا. دیکھا، ایک دفعہ ذکر کرنے سے وہ چیز متعین ہو گئی تھی، آپ فوراً سمجھ گئے کہ فلاں آدمی مراد ہے. کون سا آدمی؟ جس کا بھی ذکر چل رہا تھا. یہ نہیں کہ آپ نے اس کی شکل دیکھی ہو، آپ کو اس کے نام وغیرہ کا پتا ہو، یہ ضروری نہیں. بات سمجھ میں آ گئی. یا جیسے قرآن میں اس کی مثال ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ارسلنا الى فرعون رسولا، ہم نے بھیجا فرعون کی طرف رسولا، ایک پیغمبر. دیکھو نکر آیا، ہم نے فرعون کی طرف ایک پیغمبر بھیجا، ایک رسول بھیجا. اب دیکھیے رسول کا ذکر ایک دفعہ آ گیا، پہلی مرتبہ نکر آیا، ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول بھیجا. لیکن جب ایک دفعہ ذکر آ گیا، اب کیا ہو گیا؟ متعین ہو گیا. تو لہذا آگے اللہ فرماتے ہیں فعصا فرعون الرسول، دیکھو الف لام آ گیا، فعصا پس نافرمانی کی فرعون نے، الرسول اس رسول کی. تو فرعون نے نافرمانی کی اس رسول کی، دیکھو ایک دفعہ ذکر ہوا تو وہ متعین ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ کون سا الف لام ہے؟ الف لام عہد خارجی، یعنی جس میں اشارہ ہے بعض افراد کی طرف، اور وہ افراد کیا ہیں؟ خارج میں متعین ہیں. پھر وہ ایک فرد بھی ہو سکتا ہے، دو بھی ہو سکتے ہیں، زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. رجلن الرجل، رجلانی الرجلانی، دیکھو الرجلانی کا کیا ترجمہ کرو گے؟ وہ دو آدمی، دیکھو کوئی متعین آدمی مراد ہیں. رجالن کچھ آدمی، اور الرجال وہ آدمی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ بعض افراد ایک بھی ہو سکتا ہے، دو بھی ہو سکتے ہیں، دو سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. تو اگر تمام افراد کی طرف الاسلام کے ذریعے اشارہ کیا جائے تو یہ الاسلام استغراقی، اگر بعض کی طرف، بعض متعین کی طرف اشارہ کیا جائے تو الاسلام عہد خارجی. اور وہ متعین جو بعض ہیں وہ ایک بھی ہو سکتا ہے، دو بھی ہو سکتے ہیں، اور زیادہ بھی، جیسے الرجل، الرجلانی اور الرجال. اور اگر وہ افراد خارج میں متعین نہیں، وہ بعض افراد جن کی طرف الاسلام کے ذریعے کیا کیا گیا اشارہ، خارج میں متعین نہیں، تو پھر اس کو الاسلام عہد ذہنی کہتے ہیں. الاسلام عہد ذہنی، الاسلام عہد ذہنی کی بڑی پیاری مثال قرآن میں موجود ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں سے ان کے بارے میں فرمایا، تو جیسے ان کے بیٹے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے ان کے پاس آئے اور آ کر انہوں نے کہا کہ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے، ہمارے ساتھ جنگل میں وہ کھیل لے گا. حضرت یعقوب علیہ السلام فرمانے لگے اخاف ان یاکلہ الذئب، اخاف، مجھے خوف ہے، ان یاکلہ، کہ ان کو کھا لے گا، الذئب، کوئی بھیڑیا. تو الذئب، ذئب بھیڑیے کو کہتے ہیں، اور اس پر الف لام آیا. اور یاد رکھیے یہ الف لام عہد ذہنی ہے. آپ خود غور کر لیجئے، حضرت یعقوب علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں؟ اخاف ان یاکلہ الذئب، مجھے خوف ہے کہ ان کو بھیڑیا کھا جائے گا. اب مجھے بتائیے، کسی چیز کی حقیقت اور جنس دوسرے چیز کو کھاتی ہے یا اس کے افراد کھا لیتے ہیں؟ بھیڑیے، یوں کہیں، بھیڑیے کی حقیقت کسی چیز کو کھاتی ہے یا بھیڑیے کے افراد کسی چیز کو کھا لیتے ہیں؟ بھیڑیے کے افراد چیزوں کو کھا لیتے ہیں، بھیڑیے کی حقیقت چیزوں کو نہیں کھاتی. تو پھر معلوم ہوا یہ الف لام عہد، معلوم ہوا الف لام جنسی نہیں، کیونکہ حقیقت اور جنس مراد نہیں، افراد مراد ہیں. پھر غور کیا
کیا تمام افراد مراد ہیں؟ کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہ خوف تھا کہ ساری دنیا کے بھیڑیے مل کر ان کے بیٹے کو کھا جائیں گے؟ نہیں، معلوم ہوا یہ علیہ السلام استغراقی بھی نہیں، تمام بھیڑیے بھی مراد نہیں ہیں. اچھا، تمام بھیڑیے نہیں مراد، تو کیا کوئی معین بھیڑیا مراد تھا جس کی طرح حضرت یعقوب علیہ السلام کا اشارہ تھا کہ مجھے خوف ہے ان یأکلہ الذئب، کہ ان کو وہ بھیڑیا کھا جائے گا، وہ جو ایک خاص بھیڑیا ہے وہ کھا. کیا کوئی خاص بھیڑیا مراد تھا؟ نہیں، خاص بھیڑیا بھی مراد نہیں. معلوم ہوا یہ علیہ السلام عہد خارجی بھی نہیں ہے، تو پھر معلوم ہوا یہ علیہ السلام عہد ذہنی ہے. علیہ السلام عہد ذہنی، اور یاد رکھیے علیہ السلام عہد ذہنی جب کسی لفظ پر داخل ہو تو وہ اس کو معرفہ تو ضرور بنا دیتا ہے، کیونکہ علیہ السلام حرفی جس لفظ پر بھی داخل ہو اس کو کیا بنا دیتا ہے؟ معرفہ. لیکن یہ جو علیہ السلام مہدی جو ہے، یہ جس لفظ پر داخل ہو اسے لفظوں کے اعتبار سے تو معرفہ بناتا ہے، لیکن معنی کے اعتبار سے وہ اسی طرح نکیرہ کا نکیرہ رہتا ہے. ذئب کا معنی تھا کوئی ایک بھیڑیا، الذئب کا معنی بھی ہے کوئی ایک بھیڑیا. اسی لیے دیکھو ترجمہ بھی میں نے یہی کیا، اخاف، مجھے خوف ہے ان یأکلہ الذئب، کہ ان کو کوئی بھیڑیا کھا جائے گا. دیکھا، تو الذئب پر علیہ السلام بے شک آ گیا، لیکن یہ ابھی بھی اس کا یہ کیا ہے؟ نکیرہ کا نکیرہ ہی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو علیہ السلام عہد ذہنی جس لفظ پر داخل ہو لفظوں کے اعتبار سے وہ معرفہ بن جاتا ہے، یعنی وہ مبتدا وغیرہ بھی بن سکتا ہے، کیونکہ مبتدا میں اصل یہ ہے نا معرفہ ہونا چاہیے، تو وہ مبتدا وغیرہ بن سکتا ہے، لیکن معنی کے اعتبار سے وہ کیا ہوتا ہے؟ نکیرہ ہوتا ہے. لہذا اس کا نکیرہ والا ترجمہ کریں گے. بھائی جی، علیہ السلام کی اقسام کا اچھی طرح پتہ چل گیا. اچھا آگے دیکھیے بھائی، والعلم ما وزع لشيء معين لا يتناول غيره بوضع واحد. بھائی دیکھیے، معرفہ کی کئی اقسام ذکر ہوئیں، معرفہ کی کئی اقسام ذکر ہوئیں، ان میں سے ضمیروں کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہیں، والاعلام علم کے بارے میں ابھی ہم نے نہیں پڑھا، مبہمات یعنی اسماء اشارہ اور اسماء موصولہ وہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، معرف باللام وہ آسان ہے، معرف باللام کسے کہتے ہیں؟ جس پر الف لام داخل ہو، اور مضاف الی احدہما اضافتا معنویتا، اضافت کے بارے میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں، اور یہ بھی واضح ہے بھائی، واضح ہے کہ ضمیر کی طرح مضاف ہوگا یا عالم کی طرح اسم شرط. اور معرف بن ندا یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، معرفہ بن ندا، تو صرف کیا رہ گیا؟ عالم رہ گیا. تو لہذا ان باقی سب بیان ہو چکے یا واضح ہیں، صرف علم باقی تھا، اس کے بارے میں مصنف فرماتے ہیں والعلم ما وزع لشیء معین، کہ علم وہ ہے جس کو، وہ اسم ہے جس کو وضع کیا جائے لشیء معین، کسی معین چیز کے لیے. مثلا جیسے کسی شخص کا نام ہے زید، وہ جب پیدا ہوا اس کے والدین نے اس کے لیے کیا نام مقرر کر دیا؟ زید. تو دیکھو یہ زید کیا ہے؟ علم ہے. تو کہتے ہیں والعلم ما وزع لشیء معین، عالم جو ہے وہ اسم ہے جس کو وضع کیا جائے کسی معین چیز کے لیے. لا یتناول غیرہ بوضع واحد، لا یتناول وہ شامل نہ ہو، غیرہ اس کے علاوہ کو، بوضع واحد ایک ہی وضع سے. بھئی اس کے ذریعے دراصل بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں دو یا تین ساتھیوں کے نام زید ہیں، یہ دو یا تین کے نام عبداللہ ہیں، تو آپ نے تو پڑھا عالم کسے کہتے ہیں؟ جو کسی معین ذات پر کیا کرے؟ دلالت کرے. اب دیکھیے آپ عبداللہ کہتے ہیں لیکن پتہ نہیں چلتا کون سا والا عبداللہ مراد ہے، یا زید کہتے ہیں تو پتہ نہیں چلتا کون سا والا زید مراد ہے، مثلا دو یا تین کا نام زید ہے، تو پھر یہ تو عالم کی تعریف سے خارج ہو رہا ہے کہ آپ نے کیا کہا تھا کسی ایک معین چیز کے لیے وضع کیا جائے، یہ تو ایک کے لیے وضع نہیں ہے، یہ تو کئیوں کے لیے وضع ہے. تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ بھئی ایک وقت میں جب وضع کیا تھا تو ایک ذات کے لیے وضع کیا تھا، دوسرے کے لیے الگ وضع کیا گیا. مثلا ایک آدمی ہے، اس کا بیٹا پیدا ہوا تو اس نے اس بیٹے کا نام زید رکھا. تو دیکھو یہ اس لفظ زید کو وضع کر رہا ہے، مقرر کر رہا ہے،
اپنے بیٹے کے لیے، تو صرف اپنے بیٹے کے لیے مقرر کر رہا ہے یا ساتھ ساتھ کسی اور کے لیے بھی وہ اس نام کو مقرر کر رہا ہے؟ صرف اپنے بیٹے کے لیے مقرر کر رہا ہے، تو اس نے اس یعنی اس وضع میں غیر کو یہ شامل نہیں، اس وضع میں یہ صرف اسی ایک کو شامل ہے. دوسرے نے اپنے بیٹے کا نام زید رکھا، تو دیکھو اس کی وضع میں بھی کوئی اور شامل نہیں، وہ بھی صرف اپنے بیٹے کے لیے کیا کر رہا ہے، وضع کر رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا عالم وہ ہے جو کسی معین ذات پر دلالت کرے اور جب اس کو وضع کیا گیا تھا اس وقت وہ اسی ایک ذات کو شامل تھا اور ذاتوں کو شامل. اگر دو یا تین کے لیے اکٹھا وضع کیا جائے پھر وہ نکل جائے گا اس سے، بھائی پھر وہ نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا دو یا تین کا نام اگر زید ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، پھر بھی عالم کے اندر داخل ہے، کیونکہ ان میں سے ہر ایک کے لیے ان کے والدین نے الگ الگ وضع کیا تھا اور ایک وضع کے وقت دوسرا اس میں داخل نہیں تھا. تو کہتے ہیں والعالم ما وضع لشیء معین، کہ عالم وہ ہے جس کو وضع کیا جائے کسی ایسی معین چیز کے لیے کہ لا یتناول غیرہ، کہ وہ شامل نہ ہو، وہ نام شامل نہ ہو غیرہ اس معین چیز کے علاوہ کسی اور کو، بوضع واحد ایک ہی وضع، ایک وقت میں ایک ہی کے لیے نام رکھا گیا زید، دو یا تین کے لیے نام نہیں رکھا گیا. وعارف المعارف المزمر المزمر المتکلم. اب یاد رکھیے یہ معرفہ کی جو اقسام آپ نے پڑھی ان میں تعریف برابر درجے کی نہیں ہے. مثلا ضمیریں ہیں وہ بھی معرفہ، علم ہے وہ بھی معرفہ، تو اب آپ یہ نہ کہیں دونوں معرفہ ہیں، دونوں برابر درجے کے معرفہ ہیں. نہیں نہیں، ان میں تعریف برابر درجے کی نہیں ہے، کسی میں تعریف زیادہ ہے کسی میں تعریف کم ہے. تو اب کس میں تعریف سب سے زیادہ؟ تو اب آپ کو بتلائیں گے کہ سب سے زیادہ تعریف ضمیروں کے اندر ہے. کس کے اندر؟ ضمیروں کے اندر سب سے زیادہ تعریف ہوتی ہے. اور پھر ضمیروں کے اندر، ضمیریں تو تین قسم کی ہیں، متکلم، مخاطب اور غائب. سب سے زیادہ تعریف متکلم کی ضمیر میں ہے. تعریف، تعریف کا معنی ہے پہچان، پہچان. دیکھو معرفہ کسے کہتے ہیں؟ جو کسی معین چیز پر دلالت کرتا ہے، یعنی جس کی آپ کو پہچان ہوتی ہے. میں نے کہا جاءنی زید، جاءنی رجل امسی، کل میرے پاس ایک آدمی آیا تھا، فاکرمت الرجل، تو میں نے اس آدمی کا اکرام کیا. دیکھو الرجل کیا ہے؟ معرفہ. اور آپ کو اس معرفہ کی پہچان ہے یا نہیں؟ آپ کو پتہ چل رہا ہے کون سا آدمی مراد ہے؟ وہی جو کل میرے پاس آیا تھا. دیکھو پہچان، تعریف کا کیا معنی ہے؟ پہچان. تو سب سے زیادہ تعریف متکلم کی ضمیر میں ہے، انا انا، کیونکہ انسان سب سے زیادہ اپنے آپ کو پہچانتا ہے. اس کے بعد مخاطب کی ضمیر کا درجہ ہے انتا، کیونکہ مخاطب سامنے موجود ہوتا ہے، تو اس کا درجہ دوسرے نمبر پر ہے بھائی، دوسرے. اور تیسرا درجہ غائب کی ضمیر کا ہے، ہوا بھائی. تو کہتے ہیں وہ اعرف المعارف، اور اعرف المعارف جو ہے یعنی تمام معرفہ میں جو زیادہ معرفہ ہے، جس میں تعریف زیادہ ہے، المزمر المتکلم، وہ متکلم کی ضمیر ہے. نحو انا، جیسے انا، ونحن اور نحن. ثم المخاطب، پھر مخاطب کی ضمیر ہے. نحو انت، جیسے انت. ثم الغائب، پھر غائب کی ضمیر ہے. نحو ہوا، جیسے ہوا. یہ تو تھا پہلا درجہ ضمیریں، اور ان میں بھی درجے بتلا دیے. اس کے بعد ثم العلم، پھر درجہ کس کا ہے؟ علم کا درجہ ہے. ثم المبہمات، پھر تیسرا درجہ کس کا؟ مبہمات کا ہے، یعنی اسماء اشارہ اور اسماء موصولہ. ثم المعرف باللام، پھر اگلا درجہ جو ہے معرف باللام کا ہے. ثم المعرف بالنداء، پھر معرفہ با ندا کا درجہ ہے. اور والمضاف، بھائی مضاف تو رہ گیا، وہ اسم جو معرفہ کی طرح مضاف ہو جائے وہ بھی کیا بن جاتا ہے؟ معرفہ. اس کا کون سا درجہ ہے؟ کہتے ہیں بھائی مضاف کا وہی درجہ ہے جو اس کا مضاف الیہ ہو، یعنی اگر اس کی اضافت ضمیر کی طرف ہے، غلامی، تو یہ غلامی، غلام معرفہ ہے. کس درجے کا معرفہ؟ پہلے درجے کا، کیونکہ یہ یا ضمیر متکلم کی ضمیر کی طرف مضاف ہے.
اور اگر عالم کی طرح مضاف ہو غلام زیدین یہ کس درجے کا ہے؟ یہ دوسرے درجے کا ہے، دوسرے درجے کا. اور اگر مضاف ہو کس کی طرف؟ مبہمات کی طرف، مبہمات کی طرف، غلام ھذا یا غلام الذی ضربک، یہ تیسرے درجے میں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر معرب اللام کی طرف مضاف ہو جیسے غلام الرجلی، تو یہ چوتھے درجے کا ہے. بھائی تو کہتے ہیں والمضاف فی قوت المضاف الیہ، اور مضاف جو ہوتا ہے مضاف الیہ کی قوت میں ہوتا ہے، یعنی اس کے درجے میں ہوتا ہے. وَالنَّكِرَةُ مَا وُضِعَ لِشَيْءٍ غَيْرِ مُعَيَّنٍ، اور نکرہ وہ ہے جس کو مقرر کیا گیا ہو، جس کو وضع کیا گیا ہو کسی غیر معین چیز کے لیے. كَرَجُلٍ وَفَرَسٍ، جیسے رجل اور فرس. رجل کا معنی کوئی ایک آدمی، زید، عمر، بکر، سب کیا ہیں؟ رجل، ہر ایک پر صادق آتا ہے، کسی یہ معین کے لیے وضع نہیں. فرس کوئی گھوڑا، تو یہ ہر فرس پر صادق آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو معرفہ جو معین ذات پر دلالت کرے، اور نکرہ جو غیر معین ذات پر دلالت کرے. بھائی یاد رکھیے، انہوں نے بتلایا کہ اعرف المعارف، ان جو معرفہ کی اقسام ذکر کی، ان میں سب سے زیادہ تعریف کس کے اندر ہے؟ ضمیروں میں. لیکن یاد رکھیے، علی الاطلاق سب سے زیادہ تعریف لفظ اللہ میں ہے. سب سے زیادہ تعریف کس میں ہے؟ لفظ اللہ میں. یعنی یہ تمام معرفوں سے زیادہ معرفہ ہے. امام سیبوئے جو نحو کے عظیم امام گزرے ہیں، اور جن کی بات نحو کے اندر ایک پہاڑ کی طرح مضبوط سمجھی جاتی ہے، ان کی وفات کے بعد کسی نے ان کو خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا، تو فرمانے لگے کہ اللہ نے میری مغفرت فرما دی. پوچھا کس بات پر؟ فرمایا کہ اس وجہ سے کہ میں اس بات کا قائل تھا کہ لفظ اللہ علی الاطلاق اعرف المعارف ہے. بھائی سب سے زیادہ تعریف کس لفظ میں ہے؟ لفظ اللہ کے اندر ہے. بھائی تو اس پر اللہ نے میری مغفرت فرما دی. تو علی الاطلاق اعرف المعارف لفظ اللہ ہے. اور اسی طرح یاد رکھیے، انکر النکرات علی الاطلاق جس میں سب سے زیادہ تنکیر ہے، جس میں سب سے زیادہ عموم ہے، وہ لفظ شیئن ہے. لفظ تو اعرف تو انکر النکرات کیا ہے؟ شیئن. بھائی اس میں سب سے زیادہ عموم ہے، یہ ہر چیز اس کے اندر آ جاتی ہے. بھائی اچھا ایک اور چھوٹی سی بات رہ گئی، وہ بھی سن لیں. اچھا بھائی یہاں یاد رکھیے، یہ معرف باللام کو تو ذکر کیا انہوں نے، لیکن معرف بالمیم کو ذکر نہیں کیا. عرب کے بعض قبیلے تھے، وہ الف لام کے بجائے الف میم تعریف کے لیے استعمال کرتے تھے. الف لام کے بجائے الف میم، تو یہ تو ہے معرف باللام، اس کو کیا کہیں گے؟ معرف بالمیم. اس کو ذکر نہیں کیا مصنف نے، کیونکہ وہ قلیل چند ایک کی لغت میں تھا، عام سب کیا بولتے تھے؟ الف لام. بھائی البتہ ایک حدیث میں اس کا ذکر آتا ہے، یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے. بھائی لیس من بر صیام فی سفر، مل گئی حدیث؟ بھائی یہ حاشیے میں آپ کی حدیث دی ہوئی ہے، لیس من بر صیام فی سفر، لیس من البر الصیام، بر کسے کہتے ہیں؟ البر نیکی کو، الصیام روزوں کو، اور السفر سفر کو. بھائی یہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے، اور سفر میں تھے تو ایک صحابی ضعیف تھے، وہ بے ہوش ہو گئے روزے کی وجہ سے. شریعت نے تو آسانی دی ہے، بھائی سفر ہو مشقت ہو تو پھر روزہ نہیں رکھنا چاہیے، خاص طور پر اگر تکلیف میں پڑنے کا اندیشہ ہو.
تو انہوں نے سفر میں بھی تھے لیکن پھر بھی انہوں نے روزہ رکھا تو تکلیف اور مشقت کی وجہ سے بے ہوش ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی, آپ تشریف لائے اور اس موقع پر آپ نے فرمایا لیس من بر صیام فی سفر. تو یہ الف لام کے بجائے کیا استعمال فرمایا؟ الف میم استعمال فرمایا. تو یہ ان لوگوں کی لغت تھی, وہ الف لام کے بجائے کیا بولتے تھے؟ الف میم. تو حضور علیہ السلام نے بھی ان کے انداز میں کلام فرمایا, ورنہ عام عرب تو الف لام استعمال کرتے ہیں. تو دراصل یہ الف لام ذرا سب کی جگہ لے آئے, لیس من البر الصیام فی السفر. تو الف لام تھا, اس کی جگہ کیا لے آئے؟ میم. اب کیسے پڑھیں گے؟ لیس من البر صیام فی سفر. کیا معنی؟ لیس من البر صیام فی سفر, سفر میں روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے. سفر میں روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے. دیکھو کتنی مشقت تکلیف میں پڑ گئے وہ بھائی. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ مصنف نے یہ الف لام کو تو ذکر کیا, معرف بالمیم کو ذکر نہیں کیا. تو میں نے جواب ذکر کر دیا کہ عام لغت یہ نہیں تھی, تو یہ چند ایک قبیلوں کی لغت تھی, عام لغت الف لام کے ساتھ تھی بھائی. اس لیے مصنف نے الف لام کو تو ذکر کیا, الف میم کو ذکر نہیں کیا بھائی. تو روانی میں اس کو یوں پڑھیں گے بھائی, لیس من بر صیام فی سفر. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.